السلام علیکم، یہ ہونر 8 سی ہے، اس کا چارجنگ جیک چینج کیا، ٹھیک ہے، اس کے پرنٹ نہیں تھے تو ہم نے یہ جمپر لیا، ٹھیک ہے، یہ وہاں سے پہلا جمپر تھا کہ اس کو بھی ڈال دینا، ٹھیک ہے، اور یہ جو دو ہے نا یہ گراؤنڈ کے ساتھ شارٹ کر دینا ہے، اور یہ یہاں سے جمپر لے کے اس کو بھی ساتھ لگا دینا ہے، اور وہ جو ہے گراؤنڈ کے ساتھ شارٹ کرنا تو آپ کا چارجنگ جیک چینج ہو جائے گا۔